السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. আজকে ক্লাস সূরা আল-নাজমের আয়াত নাম্বার 176। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। ثُمَّ إِنَّ رَبَّكَ لِلَّذِينَ هَاجَرُوا مِن بَعْدِ مَا فُتِنُوا ثم جاهدوا وصبروا ثم ثم فير إن ربك أشد مهارا للذين उन लोगों के लिए जिन्होंने हाजरू हिजरत की, हाजरा का प्लूरल है, पास में हाजरू वाव के साथ हिजरत की, मिम बादी बाद इसके, फुतिनु फताना माने आजमाना और फुतिना पैसिव है, ठीक है, आजमाया जा रहा, जिनको आजमाया गया, आजमाइश में मुब्तला किया गया। सुम्मा फिर जाहदू उन्होंने जिहाद किया, वसबरू और सब्र किए, फिर तेरा रब उन लोगों के लिए जिन्होंने आजमाइश में डाले जाने के बाद हिजरत की, फिर जिहाद किया और कायम रहे, कायम रहे मतलब सबरू, ठीक है, उर्दू तर्जमे में कायम रहना है, क्योंकि हम बता चुके हैं आपको कई बार सबरा का मानी होता है कंट्रोल करना, अपने आप को जमाए रखना, ये सब्र होता है। तो लफ्ज कायम करना सब्र की जगह तर्जमा किया। إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن ربك بشك تمہارا رب من بعدها اس سب کے بعد لغفور تم معاف کرنے والا رحیم رحم کرنے والا ہے. تو یہاں پہ کن لوگوں کے لیے یہاں پر بتا دیا ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ہجرت کی آزمائش کے بعد اور پھر انہوں نے جہاد کیا اور صبر کیا تو ایسے لوگوں کے لیے اس سب کے بعد میں تمہارا رب بخشنے والا ہے رحم کرنے والا ہے تو ان باتوں کے بعد تیرا رب بخشنے والا ہے مہربان ہے یوم تأتی کل نفس تجادل عن نفسها وتوفى کل نفس ما عملت فهم لا يظلمون یوم جس دن تاتی اتا یاتی معنی ہوتا ہے آنا جس دن آئے گا کل نفس ہر ایک نفس تاتی مونس فارم میں ہے کیونکہ نفس مونس استعمال ہوا ہے تاتی کل نفس کیونکہ جس دن ہر ایک نفس آئے گا اس حال میں کیا کرتے ہوئے تجادلو جادلہ یجادلو معنی ہوتا ہے بحث کرنا بات کرنا تجادلو وہ بات کر رہا ہوگا ڈیفینس کر رہا ہوگا ان نفسیا اپنے آپ کا خود اپنے بارے میں سے وہ باتیں کرے گا کسی اور کی اس کو نہیں پڑی ہوگی اس دن ہر نفس اپنے بارے میں ہی بات کرے گا بس وتوفا وفا معنی ہوتا ہے پورا دینا وتوفا یہ پیسیو ہے یہاں پہ وفا یوفی کا توفی کا پیسہ توفا وہ توفا اور پورا پورا دیا جائے گا کل نفس ہر نفس کو ما عملت وہ جو اس نے کیا عملا معنی کرنا جو اس نے کیا اس کا پورا پورا اس کو بدلا دیا جائے گا وہم اور وہ لا یسلم تو ظلمہ کا بھی پیسے بھی ظلمہ یسلم ظلم کرنا یسلمون یسلمون کا نور ہے یسلمون اور وہ ظلم نہیں کیے جائیں گے ان پر ظلم نہیں ہوگا جس دن ہر شخص اپنی ہی طرف داری میں بولتا ہوا آئے گا اور ہر شخص کو اس کے کیے کا پورا بدلہ ملے گا اور ان پر ظلم نہ کیا جائے گا وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا اللہ نے مثال بیان کی قریتن ایک بستی کی کانت وہ بستی تھی آمینتن مامون مطمئنتن مطمئن
امن و سکون اور چین سے وہ رہتی تھی, مطمئنہ اطمئنہ کا ہندو ہے مطمئنہ. اور اللہ ایک بستی والوں کی مثال بیان کرتا ہے کہ وہاں وہ اطمینان میں تھے. يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله. يأتيها أتا يأتي أنا أبي پیچھے تھا, يأتيها آتا ہے آ رہا ہے, یہ مضارع فارم ہے لیکن کیونکہ یہ پاسٹ میں ہے تو اس لیے پاسٹ کا ترجمہ ہو رہا ہے. يأتيها آ رہا تھا اس کے پاس, رزق ہوا اس کا رزق اس کی روزی, رغدن آسودگی کے ساتھ. رغد معنی ہوتا ہے وسعت بھی ہو اس میں اور ایک دم اچھا بھی ہو, اچھا بھی ہو اور وسعت بھی ہو, زیادہ بھی ہو کثرت سے بھی ہو اور اچھا بھی ہو لذیذ بھی ہو. تینوں باتیں اس میں, کثرت سے ہو اچھا ہو لذیذ ہو. تو ان کا رزق ان کے پاس آ رہا تھا آسودگی کے ساتھ, من کل مکان ہر طرف سے. فکفرت تو انہوں نے شکر کی, بانعم اللہ نعمتوں کا پلورل ہے, بانعم اللہ اللہ کی نعمتوں کی انہوں نے شکر کی. ان کو ان کا رزق فراغت کے ساتھ ہر طرف سے پہنچ رہا تھا, پھر انہوں نے خدا کی نعمتوں کی شکر کی. کفرا ناشکری کرنا, انکار کرنا, چھپانا, یعنی کسی چیز کو کسی کے احسان کو چھپانا وہی ناشکری ہوتی. فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. فَأَذَاقَ أَذَاقَ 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 يُسِيقُ مَعْنِ بُتَا چَكَانَا لوگ سے بنتا ہے سال موقف. تو چکھایا ہاں اس بستی کو, یعنی اس بستی والوں کو. اللہ اللہ نے لباس الجوع دے, جوع معنی بھوک کا لباس, والخوف اور خوف کا. تو اب دیکھیں اس میں ایکچولی ہوا یہ ایسے بھی سینٹینس میں عربی میں ایسے بولا جاتا ہے, جیسے یہاں پر اذاقہ اللہ, یہاں پر پھر الجوع, اس کے بعد البسا لباس الخوف ایسے. تو دونوں کو ایک ساتھ ملا کے بولنے میں ایسے پورا ایک ساتھ بن گئے, عذاب کا اللہ لباس الجوع والخوف. ٹھیک, تو اللہ نے ان کو چکھایا بھوک اور خوف کا عذاب, یہاں پہ مطلب یہ ہوگا. بما کانو یصنعون, صنع یصنع معنی ہوتا کرنا, بما اس کی وجہ سے جو کانو وہ تھے, یصنعون کرتے جو کرتے تھے اس کی وجہ سے اللہ نے ان کو بھوک اور خوف کا عذاب چکھایا. تو اللہ نے ان کو ان کے اعمال کے سبب سے بھوک اور خوف کا مزہ چکھایا ان کی ناشکری کی وجہ سے. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْهُمْ فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ وَهُمْ ظَالِمُونَ. وَلَقَدْ اور یقیناً جاءہم ان کے پاس آیا, رسولٌ مِّنْهُمْ ان میں سے ہی ایک رسول, فاتو کذبو کذبا جھٹلانا, کذبو انہوں نے جھٹلایا اس رسول کو. پھر کیا ہوا, اخذ پکڑ لیا ہم ان کو, العذاب عذاب ان کو عذاب نے پکڑ لیا, یعنی ان کو عذاب پہنچا کے. وہم ظالمون اور وہ ظالم تھے, اور ان کے پاس ایک رسول انہی میں سے آیا تو انہوں نے تو اس کو انہوں نے جھوٹا بتایا, پھر ان کو عذاب نے پکڑ لیا اور وہ ظالم تھے. فَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا. اب یہاں پر دیکھیے پیچھے بتایا کہ ایک قوم کی مثال دی گئی, پھر اس میں بتایا کہ ان پہ عذاب کیوں آیا تھا, ناشکری کی وجہ سے اور نبی کو شکلانے کی وجہ سے. اب یہاں پر ہے کلو, اکل سے پہلے ہم پہ کلو کھاؤ تم, اس میں سے جو رزاقہ دیا تم کو اللہ نے, حلال
चूरी तुमको अल्लाह ने दिया हलालन हलाल तय्यिबा पाकीज़ा, जो पाकीज़ा और हलाल रिस्क अल्लाह ने तुमको दिया उसमें से खाओ। तो जो चीजें अल्लाह ने तुमको हलाल और पाक दी हैं उनमें से खाओ। वश्कुरु निअमत अल्लाह इन कुंतुम इय्याहु तअबुदून वामुर उश्कुरु शकरा यशकुर उश्कुर के लिए अमर होगा। उश्कुरु शुक्र अदा करो निअमत अल्लाह अल्लाह की निअमत का। इन कुंतुम अगर तुम हो इय्याहु उसी को तअबुदून इबादत करने वाले, अगर तुम उसी की इबादत करने वाले हो तो तुम उसकी नियमतों का शुक्र अदा करो और अल्लाह की नियमत का शुक्र करो अगर तुम उसकी इबादत करते हो। इन्नमा हर्रमा अलैकुमुल मैतता वद्दम वलहमल खिंजीर वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाहि बिह। इन्नमा बेशक हर्रमा हराम करार दिया है उसने अलैकुम तुम पर, अल मैतता मैता मुर्दार, मैत मुर्दा, वद्दमा और खून खून पीना, वलहम खिंजीर और खिंजीर का गोश्त, वमा और जो उहिल्ला उहिल्ला अहल्ला का मीनिंग होता है आवाज निकालना जोर से, अहल्ला बितजहिया का माने होता है जो जिसको आप जिबा कर रहे हैं जिसको कुर्बान कर रहे हैं उस पर अल्लाह का नाम लेना। वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाह और जिस पर नाम लिया गया है लिगैरिल्लाह या जिसको ज़िबह किया गया है लिगैरिल्लाह गैरुल्लाह के लिए, मा मुताल्लिक है बी इसी के, बी इसी से जुड़ा हुआ है। वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाह और जो जानवर कुर्बान किया गया उस पर नाम लिया गया ज़िबह करते हुए लिगैरिल्लाह गैरुल्लाह का या जिसको गैरुल्लाह के लिए ज़िबह किया गया, उसने तो तुम पर सिर्फ मुर्दार को हराम किया है और खून को और सुअर के गोश्त को और जिस पर गैरुल्लाह का नाम लिया गया। فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ فَمَن तो बस जो यानी इनको नहीं खाना है किसी भी कंडीशन में। अब आगे एक हालत बताई गई है कि बस जो मजबूर हो गया, हालत इस्तिरारी भी मजबूरी की हालत में पहुंच गई, गैर बागी उसकी हालत ये है, मजबूरी में तो है वो लेकिन उसकी हालत बंदे की है गैर बागी, उसकी चाहत नहीं है, बागा बागी माने चाहना, तो बागी चाहने वाला ना हो, चाहत ना हो उसकी खाने की, उसकी उस चीज की चाहत ना हो। वला आदि और आधा माने होता है आगे बढ़ना, हद से ज्यादा गुजर जाना, वाला आदि और हद से बढ़ने वाला ना हो, तो उसमें ना तो चाहत हो उसकी और ना वो हद से बढ़ने वाला हो। अगर कभी इस हालत को पहुंच जाए कि उसको वो चीजें जो मना की गई है खानी पड़ रही है, तो उसकी हालत ये ना हो कि उसकी चाहत हो उसको खाने की और ना वो उसमें हसन तजावुज करे, आगे ना बढ़े, जितना खाना उसके लिए बचने का जरिया हो जाए यानी उसकी जान बच जाए वो उतना खा ले, उससे आगे ना बढ़े। फइन्ना अल्लाह तो बेशक अल्लाह गफूर बख्शने वाला रहीम रहम करने वाला है। कि जो शख्स मजबूर हो जाए बशर्ते कि वो ना तालिब हो और ना हद से बढ़ने वाला हो तो अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب ولا تقول ورناكه لما تصف ألسنتكم الكذب उसको जिसको तुम्हारी ज़बानें झूठ भरती हैं। वला तकूल और तुम ना बोलो लिमा उसको जो तसिबु बयान करती है तुम्हारी जबाने अलसिना तुम तुम्हारी जबाने अलकसिबा, तो तुम अपनी झूठी जबानों की वजह से ना कहो, अपनी झूठी जबानों की वजह से ना कहो। ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि ऐसे ये एक इबारत है एक ताबीर है, इसका मतलब ये होता है कि वो चीज़ झूठी है, जैसे तसिफ अलसिना तुकुल कसिब
تصفوا ألسنتكم، تمہاری زبان بیان کرتے ہیں الکذب، یعنی تمہاری جھوٹی زبان، پورے کا میننگ ہوگا، تو تمہاری جھوٹی زبانوں کی وجہ سے نہ کہو ہذا یہ حلال حلال ہے وہذا اور یہ حرام حرام ہے، یہ اپنی جھوٹی زبانوں سے جھوٹ بول کر اپنے آپ سے یہ نہ بولو کہ یہ حرام ہے اور یہ حلال ہے. لتفترو، اس طرح افتری معنی ہوتا ہے گھڑنا، لتفترو کہ تم گھڑو، علی اللہ اللہ پر الکذب جھوٹ، کہ تم اللہ پر جھوٹ تہمت لگاؤ، جھوٹ باندھو، اللہ نے اس کو حلال اور حرام نہیں قرار دیا ہے، اللہ نے نہیں بولا ہے، تم خود ہی سے کر رہے ہو، تو ایسا نہ کرو، اور اپنی زبانوں کے گھڑے ہوئے جھوٹ کی بنا پر یہ نہ کہو کہ حلال ہے اور یہ حرام ہے، کہ تم اللہ پر جھوٹی تہمت لگاؤ. اللہ نے اس کے بارے میں کوئی حکم نہیں بتایا، بس اپنے آپ سے تم بولے. ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون، بشر لوگ جو يفترون، اس طرح افتری معنی ہوتا ہے جھوٹ گھڑنا، بھی پیچھے تھا کہ تفترو بھی، تو يفترون بے شک وہ لوگ جو جھوٹ بولتے ہیں، جھوٹ باندھتے ہیں، على الله اللہ پر، الكذب جھوٹ، لا يفلحون تو کامیاب ہونے والے نہیں. افلاح یفلح معنی ہوتا ہے کامیاب ہونا، فلاح سے بنتا ہے، لا یفلحون وہ کامیاب نہیں ہونے والے، جو لوگ اللہ پر جھوٹی تہمت لگائیں گے وہ فلاح نہیں پائیں گے. مدع قلیل ولہم عذاب علیم، مدع قلیل، تو یہ متاع سامان ہے لطف اندوزی کا، قلیل تھوڑا، لہم ان کے لیے، تو ان کے لیے لطف اندوزی کا تھوڑا سا سامان ہے، یعنی اگر تم حلال کو حلال حرام کر دو یا حرام کو حلال کر دو، اس سے تھوڑے بہت تمہیں فائدہ ہو جائے، تو یہ بس تھوڑا ہی وقت کا فائدہ ہے. وَلَهُمْ اور ان کے لیے عَذَابٌ عَلِيمٌ ایک دردناک عذاب ہے، وہ تھوڑا سا فائدہ اٹھا لے اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا مَا قَصَصْنَا عَلَيْكَ مِن قَبْلِ، وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا اور ان لوگوں پر جو ہادو یہودی بنے، جو لوگ یہودی بنے ان لوگوں پر، حرمنا ہم نے حرام قرار دیا، ہم نے ممنوع قرار دیا، حرمنا ہم نے حرام قرار دیا، ما جو قصصنا علیکا ہم نے تم کو بیان کیا، من قبل سے جو تمہیں بیان کر کے بھی بتایا ہے اس سے پہلے، اسی کو ہم نے یہودیوں پر حرام قرار کیا تھا، حرام قرار دیا تھا، ان کے لیے بھی یہی چیزیں حرام تھیں، اور یہودیوں پر ہم نے وہ چیزیں حرام کر دی تھی جو ہم اس سے پہلے تم کو بتا چکے ہیں. وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ اور ہم نے ظلم نہیں کیا ان پر، وَمَا اور نہیں، ظَلَمْنَا ہم نے ظلم کیا ان پر، وَلَكِنْ لیکن کانو اٹھے، انفسهم خود ہی پر، یہ ظلم وہ ظلم کرتے، تو خود ہی پر ظلم کرتے تھے، ہم نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا بلکہ وہ خود اپنے اوپر ظلم کرتے رہے، یعنی انہوں نے خود ہی اپنے آپ پر ان چیزوں کو حرام کر لیا تھا، بہت سی دوسری چیزوں کو ہم نے حرام نہیں دیا تھا. ثم ان ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك واصلحوا. ثم پھر ان ربك، بے شک تیرا رب، للذين ان لوگوں کے لیے جنہوں نے عملوا عمل کی، السوء برے، جنہوں نے برے عمل کی، بجہالة نادانی سے، جہالہ جہل سے بنا ہے نادانی، ناواقفیت، تو جنہوں نے ناواقفیت اور نادانی کی وجہ سے برے اعمال کے، ثم پھر تابو انہوں نے توبہ کر لی، من بعد ذلک اس کے بعد، واصلحو اور اصلاح بھی کر لی، وہ کام جو بگڑے ہیں ان کو بھی درست کر لیا، یا اپنے آپ میں جو بگاڑ اس سے ہوا ہے اس کو بھی درست کر لیا، دو چیزیں. تو دیکھیں اصلاح کا لفظ اس میں آتا ہے، میں کئی بار آپ کو اس کی طرف اشارہ کر چکا ہوں، مطلب یہ بھی ہے کہ اگزامپل جیسے آپ کسی آدمی نے انجانے میں کسی کے پیسے ہڑپ لیے، غلطی سے پیسے ہڑپ لیے، اس کو نہیں پتا تھا کہ ایسے کرنا غلط ہے، پیسے اس نے لے لیے، اب اس کو بعد میں پتا چلا
कि यार मैंने गलत कर दिया, इस तरह मुझे नहीं करना चाहिए। अब उसने तौबा की, तो ये नहीं कि जो पैसे हड़प लिए अब रख ले, नहीं, वो दे सकता है वापस दे दे कि मैंने तुमसे ज्यादती से ही ले लिए थे, वापस कर। फिर तुम्हारा रब उन लोगों के लिए जिन्होंने जहालत से बुराई कर ली उसके बाद तौबा की और अपनी इसलाह की। इन्ना रब्बका मिन बादिहा लगफूरुर रहीम, इन्ना रब्बका, बेशक तुम्हारा रब मिन बादिहा, इस सब के बाद, लगफूरुन, बख्शने वाला, रहीमुन, रहम करने वाला है, तो तुम्हारा रब इसके बाद बख्शने वाला मेहरबान है। إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. إن إبراهيم، بشت إبراهيم كان أمة، إيه أمة تھے، إيه گروہ تھے، قانتا، قانتا لله معنی ہوتا ہے اللہ کے تابع ہونا، قانت اطاعت کرنا، قانتا لله اللہ کے مطیع تھے، حنیفا یکسو تھے، دوسری جگہ سے ہٹ کر وہ اللہ کے ہو گئے تھے، ولم يكن، وہ نہیں تھے وہ من المشرکین، شرک کرنے والوں میں سے۔ بے شک ابراہیم ایک الگ امت تھا، اللہ کا فرما بردار، اس کی طرف یکسو، اور وہ شرک کرنے والوں میں سے نہ تھا۔ شاکر لانعمہ، یعنی ابراہیم کان شاکر لانعمہ، ابراہیم تھے شاکر، شکر گزار، لانعمہ، اللہ کی نعمتوں کے شکر گزار تھے۔ اجتباہو، اجتباہ اجتبی معنی ہوتا ہے چن لینا، اجتباہو چن لینا، سلیکٹ کر لینا، اجتباہو، اجتباہ چن لیا اس کو، اس نے، اللہ نے، اللہ نے اس کو چن لیا، وہداہو، اور اس کو ہدایت دی، الی صراط مستقیم، سیدھے راستے کی طرف۔ وہ اس کی نعمتوں کا شکر کرنے والا تھا، خدا نے اس کو چن لیا اور سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کی۔ وَآتَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ۔ وَآتَيْنَاهُ، آتا یوتی معنی ہوتا دینا، وَآتَيْنَا، اور ہم نے دیا، ہو اس کو، فِي الدُّنْيَا، دنیا میں، حَسَنَةً، بھلائی، ہم نے اس کو دنیا میں بھی بھلائی دی۔ وَإِنَّهُ، اور بے شک وہ، فِي الْآخِرَةِ، آخرت میں، مِنَ الصَّالِحِينَ، صالحین میں سے ہوگا، نیک لوگوں میں سے ہوگا، نیک و کار میں سے ہوگا۔ اور ہم نے اس کو دنیا میں بھی بھلائی دی اور آخرت میں بھی وہ اچھے لوگوں میں سے ہوگا۔ ثم اوحینا الیک ان اتبع ملۃ ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین۔ ثم، پھر اوحینا، ہم نے وحی کی، الیک، تمہاری طرف، الی معنی کی طرف، کا تم، الیک، تمہاری طرف، تو پھر ہم نے وحی کی تمہاری طرف، کس بات کی؟ ان کے اتبع، اتبع سے فعل امر ہے، اتبع، اتبع کرو، ملت ابراہیم، ابراہیم کے طریقے کی، حنیفہ، جو یکسو تھا، یا یکسو تھا، دونوں میں اس کے ہو سکتے ہیں، ابراہیم جو یکسو تھا اس کے طریقے کی اتبع کرو، یا پھر یکسو ہو کر ابراہیم کے طریقے کی اتبع کرو۔ وما کانا، اور نہیں تھا وہ، من المشرکین، مشرکوں میں سے۔ پھر ہم نے تمہاری طرف وحی کی کہ ابراہیم کے طریقے کی پیروی کرو، جو یکسو تھا، وہ شرک کرنے والوں میں سے نہ تھا۔ انما جعل السبت علی الذین اختلفوا فیہ، انما، بے شک، جعل، بنایا گیا، السبت، ہفتے کو، ہفتہ، سیٹرڈے، سیٹرڈے کو بنایا گیا، یعنی سیٹرڈے کا جو نیم تھا، یہاں پر پریکٹ میں لکھا گیا ہے، سیٹرڈے، ہفتے کے دن کچھ قانون تھا یہودیوں کے لیے کہ وہ اس میں شکار نہیں کریں گے، تو یہ بنایا گیا تھا، عَلَى الَّذِينَ، ان لوگوں کے لیے، ان لوگوں پر ہفتہ مقرر کیا گیا تھا، الَّذِينَ، جنہوں نے اختلافو فی، جنہوں نے اس میں اختلاف کیا، سب انہی لوگوں پر عائد کیا گیا تھا جنہوں نے اس میں اختلاف کیا تھا۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَحْكُمُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِي مَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ۔ وَإِنَّ رَبَّكَ، اور بے شک تمہارا رب، لَيَحْكُمُ، ضرور فیصلہ کرے گا، بَيْنَهُمْ، ان کے بیچ میں، يَوْمَ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن، فِي مَا، اس بارے میں، جو کانو فیہی، جس میں وہ تھے، اختلاف کرتے، جس میں وہ اختلاف کرتے تھے،
जिसमें वो झगड़ते थे उसमें तुम्हारा रब कयामत के रोज जरूर फैसला करेगा, और बेशक तुम्हारा रब कयामत के दिन उनके दरमियान फैसला कर देगा जिस बात में वो इख्तलाफ कर रहे थे। ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. ادعو دعاية ادعو سيف الأمر ادعو بلاو إلى سبيل ربك إلى کی طرف سبيل راستہ ربك تمہارے رب تو تمہارے رب کے راستے کی طرف بلاو بالحكمة حکمت سے والموعظة الحسنة اچھا موعظہ موعظہ معنی ہوتا ہے وعظ نصیحت واو عین ظا سے بنا ہے وعظ نصیحت کرنا اچھے نصیحت کے ذریعے حکمت کے ساتھ اور اچھے نصیحت کے ذریعے اللہ کے تمہارے رب کے راستے کی طرف بلاؤ وجادلوں اور ان سے بحث کرو یعنی ڈسکس کرو اگر بحث کرنے کا یا گفتگو کرنے کا بات کرنے کا اگر موقع ہو بات کرنا چاہیں تو اجادل ہوں بات کرو ان سے بلتی ہی احسن اس طریقے سے جو سب سے بیسٹ ہو سب سے اچھا ہو احسن افعل کے سکل پر اس میں ہوتا ہے کمپیریزن سب سے اچھا افعل سب سے اچھا احسن اپنے رب کے راستے کی طرف حکمت اور اچھی نصیحت کے ساتھ بلاؤ اور ان سے اچھے طریقے سے بحث کرو إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنْ ضَلَّ عَنْ سَبِيلِهِ فَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ إِنَّ رَبَّكَ بے شک تمہارا رب ہوا وہی اعلم سب سے زیادہ جانتا ہے بِمَنْ اس کو جو ضَلَّ عَنْ سَبِيلِهِ اس کے راستے سے بھٹک گیا فَهُوَ أَعْلَمُ اور وہی جانتا ہے بِالْمُهْتَدِينَ ان کو جو راست پر ہے مُهْتَدِي اہتدا سے ہاد یاد اٹھے اس کا اہتدا ہدایت پر آنا مہتدی ہدایت پر جو شخص ہے اس کو بولیں گے مہتدی تو جو ہدایت پر ہے اس کو بھی وہی جانتا ہے بے شک تمہارا رب خوب جانتا ہے کہ کون اس کی راہ سے بھٹکا ہوا ہے اور وہ ان کو بھی خوب جانتا ہے جو راہ پر چلنے والے ہیں وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِن صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِّلصَّابِرِينَ وَإِن اور اگر عاقبتم عاقب يعاقب عقاب عين قاف با سے بنتا ہے عقاب سے عاقب يعاقب معاقبة معنی ہوتا ہے سزا دینا وَإِن عاقبتم اور اگر تم سزا دو فعاقب تو سزا دو بمثلی اسی کے مثل ما جو عوقبتم بھی تم کو سزا دی گئی یعنی جو تم کو تکلیف دی گئی ہے اسی تکلیف کے جتنا تم دوسروں کو تکلیف دے سکتے ہو ولئن اور اگر صبر تم صبر کر لیا تم نے اپنے آپ پر کنٹرول کیا اپنے آپ کو جمائے رکھا جو ہوا تو یہ بات خیر زیادہ بہتر ہے لصابرین صبر کرنے والوں اور اگر تم بدلہ لو تو اتنا ہی بدلہ لو جتنا تمہارے ساتھ کیا گیا ہے اور اگر تم صبر کرو تو وہ صبر کرنے والوں کے لیے بہتر ہے صبر کرنا بہتر ہے وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُ فِي ضَيْقٍ مِّمَّا يَمْكُرُونَ وَاصْبِرْ وَصَبْر کرو وَمَا صَبْرُكَ اور تمہارا صبر نہیں ہے إِلَّا مَغَرْ بِاللَّهِ اللہ کی وجہ سے اللہ ہی کی طرف سے تمہارا صبر ہے تمہیں صبر کی توفیق مل رہی ہے وہ اللہ ہی کی طرف سے تو یہ صبر کی توفیق بڑی چیز ہے تو صبر کرو اور تمہیں جو صبر کی توفیق ہے وہ اللہ ہی کی طرف سے مل رہی ہے وَلَا تَحْزَن حَزِنَ يَحْزَنُ مَا نَوْتَا غَمْ کَرْنَا وَلَا تَحْزَنَ عَلَيْهِمْ اور تم ان پر غم نہ کرو وَلَا تَكُو اور نہ ہو فِي زَيْقٍ تَنْگِ پریشان نہ ہو تنگی میں مت ہو یعنی پریشان نہ ہو تنگ دل نہ ہو مما یمکرون ان فریب سے ان مکر سے جو وہ کرتے ہیں مما اس سے جو یمکرون وہ چال بازی کرتے ہیں جو وہ پلاننگ کرتے ہیں اس کی وجہ سے ان مکر فریب کی وجہ سے تم تنگ دل نہ ہو اور صبر کرو اور تمہارا صبر خدا کی توفیق سے اور تم ان پر غم نہ کرو اور جو کچھ تدبیریں وہ کر رہے ہیں اس سے تنگ دل نہ ہو Thank you.
یہ تکو یہ تکو تکن کا مخفف ہے، شارٹ فارم ہے تکن کی، تکن کی شارٹ فارم لا تکن. ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون. ان اللہ بے شک اللہ مع الذین ان لوگوں کے ساتھ ہے جنہوں نے تقوی اختیار کیا، والذین اور جو لوگ ہم محسنون جو احسان کرنے والے ہیں بھلائی کرنے والے ہیں. تو بے شک اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جنہوں نے تقوی اختیار کیا اور جو لوگ محسن ہیں احسان کرنے والے ہیں بھلائی کرنے والے ہیں. بے شک اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو پرہیزگار ہیں اور جو نیکی کرنے والے ہیں. یہ ہمارا سبق ہے آج کا، آپ اس کو اچھے سے یاد کریں گے.